مشیر وزیرعلی پنجاب حنیف خان پتافی کی سمناباد ہسپتال آمد. مشیر صحت نے سٹاف کی حاضری اور طبی سہولیات کی دستیابی چیک کی. حنیف خان پتافی نے ہسپتال میں ادویات کے سٹاک کا بھی معائنہ کیا. مشیر وزیرعلی پنجاب نے مریضوں کی شکایات سن کر موقع پر ہی ہدایات جاری کی. حنیف خان پتافی کا کہنا تھا کہ وزیراعظم عمران خان کے ویژن اور وزیرعلی پنجاب کی ہدایات پر صوبے بھر کے طبی مراکز کی چیکنگ کر رہا ہوں. مشیر صحت حنیف خان پتافی نے مزید کہا کہ صحت عامہ کی سہولتوں کی بہتری کے لیے ہر ممکن اقدامات کریں گے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ بلال چوہدری، لاہور نیوز.